ایسے لوگوں کو معاف کر دینا چاہیے. پہلے میں نے ضرور یہ سمجھا تھا کہ یہی اسلام ہے. انہیں میں نے بتایا کہ کچھ لوگوں کے اخلاق کی وجہ سے دا ہسٹری آف اسلامی ٹریڈیزم لکھی تھی. میں نے سوچا تھا یہ اسلام ہے, لیکن جب واسطوک اسلام کو جانا, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جانا, جب قرآن کو جانا, جب حدیثوں کو پڑھا, تو مجھے ان پر دیا آئی, ان سجن پر, کہ وہ اسلام کو نہیں جانتے. ایسے لوگوں کو معاف کر دینا چاہیے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس طریقے کے لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کتھنی اور کرنی دونوں کے خلاف کام کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی کتھنی اور کرنی کے حساب سے اگر دنیا چلے تو ساری دنیا میں امن چین ہو جائے. اس سے بڑا ستیہ دھرم, اس سے بڑی انسانیت اور کوئی ہو ہی نہیں سکتی. جتنی کی بڑی انسانیت اسلام میں موجود ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کتھنی اور کرنی میں موجود ہے. ایک بار میں اپنے ہندو بھائیوں کو بتاؤں کہ ایک بار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سجن نے کہا کہ اے اللہ کے رسول, اپنے ویرودھیوں کے لیے بد دعا کیجئے اور ان پر لعنت بھیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے اللہ نے کسی کے لیے بد دعا دینے کے لیے, کسی پر لعنت بھیجنے کے لیے نہیں بھیجا, رحمت کے لیے بھیجا ہے. اور قرآن مجید میں اللہ کا آدیش موجود تھا. قرآن مجید کی سورہ 21 آیت نمبر 107 میں ہے کہ اے محمد, ہم نے تم کو ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے, کیول مسلمانوں کے لیے نہیں, ساری دنیا کے لیے رحمت یعنی دیالو بنا کر بھیجا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو اپنے کرموں میں اتار چکے تھے, اسی کے حساب سے چل رہے تھے. انہوں آپ نے فرمایا کہ مجھے کسی کے لیے بد دعا دینے کے لیے, کسی کے لیے لعنت بھیجنے کے لیے نہیں, بلکہ دیا کے لیے بھیجا گیا ہے. ایک بار